लिमिटेड से स्टॉक के साथ हमने शॉप स्टार्ट की, 3 बजे हमने उसकी लॉन्चिंग की, 5 बजे स्टॉक ख़त्म। वाह। जब फर्स्ट वीडियो मेरी न्यूज़ अलर्ट पे आई, जी उसके बाद रिटेल का कस्टमर कम और फ्रेंचाइज के लिए और इस बिजनेस की इंफॉर्मेशन के लिए मेरे पास लाइनें लग गई। अल्हम्दुलिल्लाह 20 फ्रेंचाइज के ऑनर हूँ मैं। उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे कि जो कहते हैं पाकिस्तान में कारोबार नहीं है, पाकिस्तान में पोटेंशियल नहीं है, कुछ भी नहीं है? मैं अपने 40+ बिजनेसेस में लॉस करके आज इधर आपके सामने बैठा हूँ। पाकिस्तान में बिजनेस पोटेंशियल इतनी है कि आप जितने यहाँ पे सक्सेसफुल लोग देखेंगे वो मोस्टली बाहर से पाकिस्तान आके इन्वेस्टमेंट करके बैठे, पागल नहीं है वो। आज की जो कहानी है वो बड़ी ज़बरदस्त है। एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी की कहानी जो 2008 में दयारे गैर गया, उधर जाके अपना रिज़्क़ हलाल कमाना शुरू किया और 2019 में उसका प्लान बना कि अब मैंने पाकिस्तान मूव होना है, अपना पैसा जो है वो पाकिस्तान लेके आना है। खारियां शहर में कुनाफा के नाम से, कुनाफा स्वीट्स के नाम से एक बहुत बड़ी बेकरी बनाई जिसमें कमोबेश 1,53,00,000 रुपया इन्वेस्टमेंट की। और सबसे हैरत की बात यह है कि वो 6 माह के अंदर सारा सरमाया डूब गया, लेकिन इस शख्स ने हिम्मत नहीं हारी और आज 20 फ्रेंचाइज का ये मालिक है। ये मेरे साथ मौजूद है फैसल, इनसे बात करेंगे और जानेंगे इनकी स्टोरी और इनकी कामयाबी के राज। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया फैसल भाई। सबसे पहले तो आप बताइएगा कि वाकई जब आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे तो क्यों ख्याल आया कि पाकिस्तान में आने का? आप तो उधर बड़े सेट थे, फिर बिजनेस बनाया, क्या अप्स डाउन आए और किस तरह का ये आपका सफ़र है? ये जर्नी थोड़ी सी हमारे नाजरीन के साथ शेयर कीजिए प्लीज़। देखिए जी, इंसान की जर्नी सारी ज़िंदगी चलती रहती है, सीखने में लग जाती है जी। मैं जिस वक्त प्राइमरी स्कूल में था, क्लास 5th में था जी। तो मैंने अपने घर में एक छोटी सी शॉप बना ली। ठीक है। शुरू से शौक था अपने बिजनेस का, अपने कारोबार का। अल्हम्दुलिल्लाह स्कूल में सबसे ज़्यादा पॉकेट मनी मेरे पास होती थी और अपनी मेहनत की होती थी। अच्छा। तो वहाँ से जर्नी स्टार्ट हुई, दिल में चीज़ें आना शुरू हुई कि यार एक बिज़नेस होना चाहिए, कारोबार होना चाहिए। ग्रेजुअली मैंने अपना एक छोटा सा स्टोर बना लिया गुलियाना रोड खारियां के ऊपर 2005 में। 2005 में उसके बाद मुझे ख्याल आया कि इन्वेस्टमेंट कम है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा चाहिए, इसके लिए मुझे कहीं बाहर जाना चाहिए। तो मैंने यूके के लिए थोड़ी सी कोशिश की और अल्लाह ताला ने मेरे ऊपर मेहरबानी की और मुझे यूके का वीज़ा, स्टूडेंट वीज़ा मिला। मैंने यूके में जाके वहाँ से मैस कम्युनिकेशन किया और उसी दौरान यूके में मैंने बहुत ज़्यादा काम किया अल्हम्दुलिल्लाह। वहाँ पे अपना ऑनलाइन स्टोर्स भी बनाए और ऑफलाइन स्टोर्स भी बनाए। ऑफलाइन में हम मोबाइल फ़ोन्स का काम करते थे और ऑनलाइन स्टोर्स में हमारे पास मल्टीपल आइटम्स थे और मल्टीपल हम प्रोडक्ट्स को सेल करते रहे। मकसद एक था कि बाहर जाना है, इन्वेस्टमेंट लेके आनी है और रहना अपने पेरेंट्स के साथ है। अपना टारगेट अचीव करके मैं 2019 में पाकिस्तान वापस आ गया। ठीक है। मैं जब पाकिस्तान आया तो पाकिस्तान में आके हमने लोकेशन देखी, लोकेशन देख के खारियां सिटी के अंदर एक कुनाफा बेकर्स के नाम से एक ब्रांड बनाने की कोशिश की। ठीक है। नाकाम कोशिश थी। उस पर 1,53,00,000 रुपये हमारी इन्वेस्टमेंट हुई जी। और विद इन 6 मंथ हमें वो सारे का सारा लॉस हो गया, टोटल फ्लॉप हो गया। उसमें कोरोना आ गया और कुछ इस तरह के मामलात हुए। पाकिस्तान में फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था और वो सारी की सारी अमाउंट जो है वो डूब गई। ठीक है। अब प्रेशराइज होना शुरू हो गए फैमिली की तरफ से, फ्रेंड्स की तरफ से। अब वो प्रेशर मेरे लिए मोटिवेशन बनता जा रहा था। अच्छा। चैलेंज आ गए ज़िंदगी में कि यार अभी वापस जाऊंगा, किस मुंह से जाऊंगा। उसके बाद हमने बिस्मिल्लाह चौक पे एक स्टोर ओपन किया लिडल स्मार्ट के नाम से। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मेहनत की और इतनी कामयाबी अल्लाह ताला की ज़ात ने दी। और उसके बाद मेरा एक वैसे शुरू से एक प्लान था 99p स्टोर पाकिस्तान में, इसकी फ्रेंचाइजेस बनाऊं और इसको थोड़ा आगे लेके, लेकिन हालात इस तरह के थे कि हम उस चीज़ पे हाथ नहीं थे डाल सकते। ठीक है। 2022 में मैंने स्टार्ट किया अपना पहला स्टोर $1 डील्स के नाम से। ठीक है। $1 डील्स की लॉन्चिंग वाले दिन मेरे पास स्टॉक इतना था कि मैं मतलब देख रहा था कि यार ये भी सेल हो जाए तो बड़ी बात है। इधर एक तो लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस नहीं है, दूसरे नंबर पे फर्स्ट एक्सपीरियंस है, ये भी डूब जाएगा। इसमें लिमिटेड सा स्टॉक लगाते हैं। ठीक है। लिमिटेड से स्टॉक के साथ हमने शॉप स्टार्ट की, 3 बजे हमने उसकी लॉन्चिंग की, 5 बजे स्टॉक ख़त्म।
واہ ماشاءاللہ. اور کسٹمرز ہمارے سر ہوئے تھے کہ جی آپ لوگوں نے یہ سٹاک کیوں فنش کیا ہے. میرے جو وینڈرز تھے ان کے ساتھ ریلیشن شپ اچھے تھے, میں نے کال کی وینڈرز سے اپنے سٹاک کو ری اسٹاک کروایا, لیکن اس میں بھی ایک دن لگا, اور دوسرے اور تیسرے دن اس کے بعد مطلب کہ وہ ہماری ہوش سے اوپر تھا, کہ سوچ سے بھی اوپر تھا کہ یار یہ اتنا اس کے فوراً بعد مائنڈ میں ایک چیز آ گئی کہ یہ تو تھا بغیر مارکیٹنگ کے, اور یہ بغیر مارکیٹنگ کے اتنا رسپانس آیا مجھے, تو اگر اس کی میں مارکیٹنگ کروں گا تو اس کا, کیونکہ مارکیٹنگ آپ کے بزنس کی بیک بون ہوتی ہے. اب جو آپ نے کرنا ہے وہ سٹارٹ سے ہی کرنا ہے. آپ کا کسٹمر جو ڈے فرسٹ سے آ گیا وہی آپ کی فیملی بنے گا. اس میں پھر آپ سے ریکویسٹ کی, جب فرسٹ ویڈیو میری نیوز الرٹ پہ آئی, اس کے بعد ریٹیل کا کسٹمر کم اور فرینچائز کے لیے اور اس بزنس کی انفارمیشن کے لیے میرے پاس لائنیں لگ گئی. ایسے ہی. اچھا, اب فرسٹ فرینچائز کے لیے ہمارے پاس بڑے اچھے ہمارے ابھی تو دوست بن گئے ہوئے, فیملی ممبر بن گئے ہوئے ہیں, ناصر ولایت صاحب. فرسٹ فرینچائز ہمارے سے انہوں نے سٹارٹ کیا. انہوں نے کہا جی میں اپنے بھتیجوں کے لیے ایک سٹور کھولنا چاہتا ہوں. انہیں ضرورت نہیں تھی ایسے چھوٹے سٹورز کی, تو لیکن انہوں نے کہا بچوں کو بزی کریں. بچوں کو بزی کرنے کے لیے ہم نے پہلی فرینچائز بسم اللہ کیا ہم نے ان کے سٹور سے. ان کو رسپانس ملا, انہوں نے دوسری فرینچائز کے لیے کہہ دیا کہ جی دوسری فرینچائز بھی بنائی. ہم دوسری فرینچائز بنائی, انہیں دیکھتے دیکھتے ہمارے پاس اتنی کلائنٹی چارج, الحمدللہ 20 فرینچائز کے آنر ہوں میں, اور ہمارے پاس سپلائی چین میں کم از کم 22 لوگ کام کر رہے ہیں, اور سپلائی ہر روز جا رہی ہے اور پوری نہیں ہو پا رہی. اور ابھی ہم اس کو مزید سینٹرلائز کر رہے ہیں, اس کے اوپر مزید کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ ویری سون ہم اپنی ایک فرینچائز باکو کے اندر لانچ کرنے جا رہے ہیں جی, آذربائیجان میں. یہ فرسٹ ٹائم میں نے اسے ڈسکلوز کیا ہے, کیونکہ اس کے اوپر کافی 2-3 سال سے میں کام کر رہا ہوں, تو ابھی جا کے وہ چیزیں ہوئی. لاسٹ ایئر میں مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, ایک بہت شاندار موقع دیا. یونائٹڈ نیشن کے انڈر ایک بزنس کمیونٹی کا کمپٹیشن ہوا یونائٹڈ اسٹیٹس میں. وہاں پہ مجھے پراپر سپانسرشپ ملی یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے, بزنس کمپٹیشن میں حصہ لیا, الحمدللہ وہاں سے اتنی عزت ملی. ایز سون میں پاکستان میں دوبارہ لینڈ کیا, اور اس کے بعد فرینچائزز کے لیے کیوریز دوبارہ آنی شروع ہوئی, اور معاملات یہاں تک ہیں الحمدللہ کہ ابھی ہمیں اتنا نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری فرینچائز کون سے کتنی اماؤنٹ لے رہا ہے, ہمارا فرینچائزی کیا لے رہا ہے, ہمارے سٹورز پہ کیا جا رہا ہے, کہ الحمدللہ اتنا بڑا وسیع نیٹ ورک ہو چکا ہے جی ماشاءاللہ. ان لوگوں کو کیا کہنا چاہیں گے کہ جو کہتے ہیں پاکستان میں کاروبار نہیں ہے, پاکستان میں پوٹینشیل نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا, بڑا زبردست کوسچن ہے. ہر انسان جو کامیاب ہے جی, آپ اپنی فیملی میں دیکھیں, جی, اپنے محلے میں دیکھیں, جی, کہیں پہ بھی آپ کو اگر ایک بندہ سکسیسفل نظر آ رہا ہے نا, اس کا بیہائنڈ دا سین کیا ہے, جو کیمرے کے پیچھے چیزیں ہیں نا, وہ بہت تکلیف دہ ہیں. ہر انسان کی جو سکسیس کی سٹوری ہے اس کے پیچھے سٹرگل. میں اپنے 40+ بزنسز میں لاس کر کے آج ادھر آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, اور ہمیشہ آپ ہمت نہیں ہاری. دیکھیں آپ کے پاس جب انویسٹمنٹ ختم ہوتی ہے نا, تو ایک ایکسپیرینس آپ کے پاس آ جاتا ہے. آپ کا پیسہ جاتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سے آپ کا ایکسپیرینس نہیں لیتی. پاکستان میں بزنس پوٹینشیل اتنی ہے کہ آپ جتنے یہاں پہ سکسیسفل لوگ دیکھیں گے وہ موسٹلی باہر سے پاکستان آ کے انویسٹمنٹ کر کے بیٹھے, پاگل نہیں ہے وہ. بہت شکریہ فیصل بھائی. ناظرین, یہ میرے ساتھ ایک کامیاب ترین بزنس مین فیصل, جن کی ایک بات میں نے دیکھی ہے کہ موسٹلی ان کو میں دیکھتا بھی ٹراؤزر ٹی شرٹس میں, ہر وقت اپنے ورکر کے ساتھ بالکل آپ کہیں کہ لیبر مزدور بنے ہوتے ہیں. کبھی بھی ان کے ورکرز جو ہیں ان کے بیچ میں جائیں تو یہ پتہ نہیں لگتا کہ یہ ان کے باس ہیں یا یہ 20 فرینچائز کا سامان جو ہے وہ ان کو سپلائی کریں. ایک بات میں ان کی اجازت کے بغیر یہ کہنا چاہوں گا, جو میں ان کے قریب رہ کے میں نے سیکھی ہے, کہ یہ موسٹلی کام جو ہے نا یہ کیش کے اوپر کرتے ہیں. ان کے جتنے بھی وائنڈر ہیں ان کو پتہ ہے یار ہم نے 5000 پیس لے کے آنا ہے تو انہوں نے ہمیں کیش دے دینا ہے. وہ ان کو ریٹ سستا لگاتے ہیں, یہ آگے اپنی فرینچائز پہ اتنا سستا مال دیتے ہیں, اور اس کی وجہ سے ایک سرکل چلا ہے کہ اگر 10 دکانیں کسی شہر میں ہوں گی تو $1 ڈیلز کے نام سے یا ان کی فرینچائز جو ہوگی اس پہ زیادہ رش ہوگا. تو یہ کامیابی کا راز ہے. اتنی مشقتوں کے بعد, اتنی محنت کے بعد کوئی بھی انسان ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ایک یہ فن دیتا ہے کہ وہ مٹی کو بھی ہاتھ لگائے تو سونا ہو جاتی ہے. یہ موٹیویشن ہے ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں پاکستان میں کام نہیں ہے, پاکستان میں کاروبار نہیں ہے, بزنس نہیں ہے. آپ کام کریں, محنت کریں تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا
جو ہے وہ ماتھا چومے گی. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان ادریس کو دیجیے اجازت. آئندہ کسی اور کامیاب ترین بزنس مین کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.